تیرا عمل تو ہو جائے. امام فرماتے ہیں زافر میں رسول کا بیٹا ہوں, میں بطول کا فرق ہوں. کل تک روئے ہو کربلا کے سلطان کو, کل تک اس کو روئے ہو جس کا تیروں پہ جنازہ تھا, جس کا تیروں پہ جنازہ تھا اور جس کو بہنیں رو نہیں سکے. عزادارو آج اس کا ماتم کرو جس کے جنازے پہ تیر نہ گئے. اجرک من اللہ, اجرک من اللہ. تھکر نہ رویا کرو, شرمایا نہ کرو. رونا بڑی عظیم عبادت ہے. جب تو فاطمہ زہرا کے بچوں کو روتا ہے نا, بی بی بکیا سے آ جاتی ہے. مرحوم مبلغ یادو فرماتے تھے سید عرش کا پاوا پکڑ کے کہتی ہے میرا مالک انہوں نے میرے بچوں پہ دین دیکھے تو نہیں, انہوں نے میرے بچے کے جنازے پہ دینوں کی بارش تو نہیں نہ دیکھی. میرا مالک ان کے گناہوں کو معاف فرما دے. رونے والے عزاداروں, جن و انس کا امام ہے ملعون ابن ملعون نے جوہنا بنت اشس, اس پاک گھرانے میں وہ بھی آئی نانی کی سنت کے مطابق, کسی کو کچھ نہ کہنے والا حسن, ہر کسی کو سخی ابن سخی حسن, مانگنے سے زیادہ دینے والا امام, پر امن ماحول. میرے مولا نے دنیا کی شاہی کو ٹھوکر ماری اور کہا ملعون تو میرے بابا پہ جو سب کو ستم کرتا ہے وہ نہ کر, اور میرے غریب شیعوں پہ ظلم نہ کر. حکومت جانے تو جان, دین جانے اور میں جانا. مگر اس ملعون نے معاہدے کو توڑتے ہوئے فاطمہ زہرا کے لال کے قتل کا منصوبہ بنا, جوہدہ بنت اشس کو زہر بھجوائے. اور اس ملعون نے تیرے امام کو 70 مرتبہ زہر ملی ہے آزادا, ایک بار نہیں 70 بار. جب بھی مولا کو زہر ملتی تیرا سبز کبا امام نانے کی قبر پہ چلے جاتے, جا کے کہتے نانا مجھے زہر مل گیا ہے. قبر نشین سے آواز آتی حسن بیٹا ابھی نہیں, ابھی چلے جاؤ, ابھی وقت نہیں ہے, ابھی دنیا میں رہنا ہے. عزاداروں 28 سفر کی سب کو اس ملعون نے وہ زہر دیا, اور جسے زہر ہلال کہتے ہیں حکما کہتے ہیں, یہ وہ زہر تھا کہ اگر اس کا ایک قطرہ دریا میں پھینکا جائے دریا کی ساری مچھلیاں ابل کے باہر آ جائے. ماتم کرتا ماتم کرتا بس بس چند منٹوں کے بابا ماتم کرتے ہیں, روتے ہیں اور سدا دے سدا دے سمجھ کر کو فاطمہ زہرا کو پرسا دو, امیر المومنین کے بیٹے کا پرسا دو. عزاداروں آؤ رسول خدا کو پرسا دے. عزاداروں ادھر ظاہر ملا تیرا امام آدھی رات کو اٹھ کے شہر کی دیواروں پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے اما زہرا اما زہرا مجھے زہر مل گیا. میرے مولا سہارا لیتے قبر رسول پہ گئے, آج آواز آئی نانا مجھے زہر مل گیا. کہا اصل تھوڑی دیر کے بعد تو آنے والا. جب نانا نے یہ خباتم کرتا دادا خبر دینا تیرا امام زہر میں ہے, گھر کی دیواروں پہ ہاتھ رکھ کے جب ماں کو صدا دینا قاسم کی ماں وفادار ان میں فرما اپنے بچے کو اٹھاتی ہے, کہتی ہے قاسم آپ تیرا پاپا کیوں رہو. اجرک من اللہ, اجرک من اللہ. وہ تیرے بابا کو پیاس لگتی ہے, آج اللہ جانے پانی نہیں دیا. ادا دارا جب بی بی آئی ہے نا تیرے امام کے جگر کے ٹکڑے بہرا رہے ہیں. شرما کر نہ وہ نوجوان ماتم کرتا تاکہ جب تبوک آئے تو تو ماتم سے استقبال کرے. ٹکڑے تشت میں رکھ بھی رہی ہے رو بھی رہی ہے. تیرے امام نے اس ملعونہ کو کہا او ملعونہ جلدی میرے گھر سے نکل جا,
میرا عباس بھی آئے گا. ہائے حسین ہائے حسین. اور میری بہنیں آنے والی ہیں چلے جو حضرت والوں قاسم کی ماں بی بی ام فروا کو کہا ام فروا بھائی حسن تیرا مولود میری بہنوں کو اطلاع دے اور میرے بچے کو بھیجو میری زینب اجرک من اللہ کھٹ کر نہ رو آزادا شرما کر نہ رو تیرے مذہب میں بات سمجھ جاتا ہے زہرا تیرے بچوں کی قسمت ہے کسی کے جنازے پہ دین کسی کا پیروں پہ جنازہ سدا دو بھی اما میں کیا کہوں گا دعا کر کوئی یتیم اپنے بابے کی موت کی خبر خود نہ دینے کا کہا میرا بیٹا قاسم میری بہن عالمہ غیر مولمہ کہا انہوں نے فرما کچھ کہنے کی ضرورت نہیں میرے بچے کو میرے قاسم کے سر کے بال کھول خاک قاسم کے سر پہ ڈال گرے پان کو چاند کر دو میری بہن سمجھ جائے گی قاسم یتیم ہو رہا قاسم یتیم بھائی بیٹھا تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتا میں صاحب قاسم یتیم ہو رہا ہے رونے والوں او دادا لو تیرے آقا ذات کے حکم تھا امیر قاسم کی ماں نے میرا سلام ہو حاضر مدینہ کو آسان نہیں ہوتا کہ ماں بچے کے سر میں خاک ڈالے بی بی فرماتی ہے زہرا کا لال تیرا حکم نہ ہوتا تو بھلا وہ بھی کوئی ماں ہوتی ہے جو اپنے ہاتھوں سے بیٹے کے سر پہ خاک ڈالے مجھے زہرا نے پوچھ لیا کہ کیا میری نسل کے سر میں خاک ڈالی تھی حسن ملتبا فرماتے ہیں میرا حکم ہے اما زہرا جانے اور میں جانو تو خاک ڈال بی بی نے خاک اس کا گرے پان چاک کر دے ادادارو سات سال کے قاسم کا کم سن قاسم کے سر میں خاک ہے گرے پان چاک ہے زہرا کی بیٹیوں کے دروازے پہ رو رہا گا بی بی فضا دروازے پہ آئی آکے کہتی ہے سوالی ابھی میری سزا کی نماز سب پڑھ رہی ہے ہائے غربت ہائے مسائل اور میری سجادی کو نماز سے فارغ ہونے دے رونا جو مانگے گا دے دے گی سجادہ کہتے ہیں اما فضا پہچان اور پہچان میں حسن کا یتیم قاسم اجرک من اللہ اجرک من اللہ بی بی نے مصلی عبادت چھوڑا بھتیجے کی آواز پہچان کر قاسم کے سر میں خواب دیکھ کر کہتی کلثوم بہن جلدی آ اور جلدی آ میرا بھتیجا یتیم ہو گیا اجرک من اللہ جلدی جلدی پہنچیے نا سینے حسن مجتبا میں بی بی وفادار بی بی ام فروا حسن کے ٹکڑوں کو چھپا رہی ہے جگر کے ٹکڑوں کو چھپا رہی ہے میری آقا زادی نے شیو ادا دارو ماتمی جملہ کہا کہا ام فروا نہ چھپا میں زینب ہوں نہ چھپاؤ میں زینب ہوں اور میری قسمت میں ہے کبھی بابا کا پھول کبھی ماں کا زخمی پہلو کبھی بھائی حسن کے ٹکڑے کبھی عباس کے بعد اجرک من اللہ سوائے میں حسین مولا کوئی غم نہ دے گا جنازہ تیار ہو نہ میرا پڑھنا آسا شیعہ نہ تیرا سننا آسا تھک کر نہ رو شرما کر